सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें ताकि आपको हर वीडियो का अपडेट मिल सके। गुज़िश्ता दिनों हिंदुस्तान के अंदर लोकतंत्र का महापर्व इस वक्त चल रहा है और कई जगह कई चरणों में इलेक्शन हो चुके हैं। लोकतंत्र के इस महापर्व पर उत्तर प्रदेश की राजधानी और सबसे बड़ी सीट लखनऊ से 27 प्रत्याशी मैदान में उतरे हैं और 49 प्रत्याशियों का नामांकन रद्द किया गया है, जिसमें बीजेपी की सीट से राजनाथ सिंह, कांग्रेस से आचार्य प्रमोद कृष्णम और सपा बसपा गठबंधन से पूनम शत्रुघ्न सिन्हा हैं। मौलाना, लखनऊ की इस सीट से आप लखनऊ की आवाम को और बिलखुसूस मुसलमानों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? जी, इस वक्त मुल्क में जो पार्लिमानी इलेक्शन हो रहे हैं, जो 23 मई तक चलेंगे, रमज़ानुल मुबारक में इलेक्शन के नताइज सामने आ जाएंगे। ये इलेक्शन इस नाम से हो रहे हैं कि बीजेपी ने जो हुकूमत की, इससे आम तौर पर लोगों में बेचैनी पैदा हुई, माशी मुश्किलात भी पैदा हुई और फ़िरक़े वारियत को बड़ी छूट मिली और बहुत से ऐसे वाक़यात पेश आते रहे जिन वाक़यात से मुसलमान, हिंदू, ईसाई और दीगर तबक़ात के लोग बहुत मुतासिर हुए और ऐसा महसूस हुआ कि जैसे एक इज्तिमाई फ़ैसला ये किया जा रहा है कि आइंदा बीजेपी को मरकज़ में न आने दिया जाए। इस मकसद की खातिर गठबंधन की, आपसी इत्तेहाद की सियासत इख्तियार की गई है। ये गठबंधन अगरचे हर जगह कामयाब नहीं हो सका है और ऐसा नहीं लग रहा है कि तमाम पार्टियां बीजेपी के ख़िलाफ़ मैदान में उतर गई हैं, बल्कि बीजेपी के साथ बड़ी तादाद में पार्टियां हैं। ख़ुद बीजेपी भी मजबूत है, साथ साथ उसके साथ गठबंधन में बहुत सी पार्टियां शामिल हैं, तो दोनों तरफ गठबंधन है और सूरत हाल कुछ ऐसी है कि कहीं पर तो अक्सरियत और अक़लियत का मुकाबला है, कहीं ऐसा लगता है कि मुस्लिम और हिंदू को इशू बना दिया गया है, कहीं बिरादरी वाद की बुनियाद पर इलेक्शन लड़ा जा रहा है। तो कोई एक एजेंडा नहीं है जिस पर सबका इत्तेफाक हो, इसलिए मजमूई तौर पर राय कायम करने में बड़ी दुश्वारियाँ और मुश्किलात हैं। जहाँ तक लखनऊ का ताल्लुक़ है, लखनऊ में राजनाथ सिंह जीतते चले आ रहे हैं और जहाँ तक राजनाथ सिंह की शख्सियत का ताल्लुक़ है तो वो एक लखनऊ के शरीफ और महज़्ज़ब इंसान हैं। उनके पास लखनवी तहज़ीब की क़दरें हैं, वो इस तहज़ीब के एक अच्छे नुमाइंदा हैं। ज़ाती एतबार से वो एक अच्छे इंसान हैं और लखनऊ से वो जीतते रहे हैं और मैं समझता हूँ कि इस इलेक्शन में भी ग़ालिबन जीत उन्हीं की होगी। उसकी एक वजह तो ख़ुद ये है कि अपनी ज़ात में वो एक अच्छे आदमी समझे जाते हैं और वो फ़िरक़े वारियत को पसंद नहीं करते और लखनवी तहज़ीब और नफासत की नुमाइंदगी करते हैं। लेकिन एक और बड़ी वजह जो है वो ये है कि जो गठबंधन बना यहाँ एसपी और बीएसपी का, उसमें कांग्रेस भी अगर शामिल होती तो ये गठबंधन अच्छा होता, इत्तेहाद मुकम्मल होता। लेकिन एक तरफ तो एसपी के घर में आग लगी, बेटे ने बाप के साथ बदसलूकी की थी, चचा के साथ की थी, अब बाप कभी इधर होते हैं कभी उधर जाते हैं और चचा अलहदा हो चुके हैं, शिवपाल की अपनी पार्टी है, तो इस एतबार से एसपी का घर खुद धर्म भरम हुआ। बीएसपी का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उसकी सियासत बिरादरीवाद की बुनियाद पर चलती रही है, लेकिन उसके घर में यानी जो एससी और एसटी और ओबीसी के लोग कहलाते हैं,
ان میں بھی بہت کچھ انتشار ہے. بہت سے دلت لیڈران ہیں مختلف علاقوں میں جو اپنی اپنی بات کہتے ہیں، وہ سب مایاوتی کے ساتھ نہیں ہیں. اس لیے ان کے اندر بھی مضبوط اتحاد نہیں ہے. اور جو پچھلے الیکشن ہوئے تھے یو پی کے، اس میں تو مایاوتی بالکل صاف ہو گئی تھی. ایس پی کو تو 5 سیٹیں ملی بھی تھیں، ان کو ایک بھی سیٹ نہیں ملی تھی. تو اندر بھی وہ مضبوطی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کانگریس کی علیحدگی کی وجہ سے کانگریس نے بھی اپنے نمائندے ہر جگہ سے کھڑے کیے ہیں. تو اب ظاہر ہے کہ کانگریس کی جو لڑائی ہوگی وہ ایس پی اور بی ایس پی سے ہوگی. یعنی انتشار جو ہوگا تو ان میں ہوگا جو سیکولر کہلاتے ہیں. تو سیکولر محاذ کمزور پڑے گا. لکھنؤ میں خاص طور پر جہاں تک پرمود کرشنم صاحب کا تعلق ہے، بڑی معروف شخصیت ہے، اور مسلمانوں میں خاص طور پر وہ بہت ہی مقبول شمار کیے جاتے ہیں. جمعیت العلماء کے جلسوں میں شریک رہے ہیں، سیرت پر بڑا اچھا بیان کرتے ہیں، اچھی نعتیں پڑھتے ہیں. اگر میں یہ کہوں کہ وہ سناتن دھرم اور اسلام کا سنگم ہے تو یہ بات بعید نہیں ہوگی. ساتھ ہی ساتھ وہ جس نقطہ نظر کی ترجمانی کرتے ہیں وہ صحیح معنی میں سیکولرزم اور ڈیموکریسی کا نقطہ نظر ہے. فی نفسی وہ بھی ایک اچھے انسان ہیں، اور مسلمان ان کو اس طرح سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے ہیں. اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کی بڑی تعداد پرمود کرشنم کو ووٹ دے گی. خاص طور پر مولانا ارشد صاحب سے وہ بہت قریب ہیں اور ان کے جلسوں میں بڑے جذبے سے شریک ہوتے ہیں، ان کی بڑی تعریف کرتے ہیں. تو جمعیت العلماء پرمود کرشنم کی تائید کرے گی، یہ طبعی بات ہے. اور مسلمانوں کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کی تائید کرنی چاہیے. اس لیے کہ جہاں تک گٹھ بندھن کی نمائندہ خاتون کا تعلق ہے، میں تو ان کے بارے میں کچھ جانتا نہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ غیر معروف ہے، اور لکھنؤ میں ان کی کوئی خاص پہچان نہیں ہے. کم از کم ہمارے حلقے میں کوئی پہچان نہیں. اگر پرمود کرشنم کو ایس پی بی ایس پی کانگریس مل کر کھڑا کرتی ساری پارٹیاں تو وہ بہت اچھا ہوتا، اور وہ آ سکتے تھے، مقابلہ کر سکتے تھے. لیکن اب جو صورتحال ہے کہ مسلمانوں کا ایک بڑا حلقہ پرمود کرشنم صاحب کو ووٹ دے گا، اور پونم صاحبہ کو بھی ایک طبقہ ووٹ دے گا، یادو برادری کا، چمار برادری کا، دلتوں کا، کچھ مسلمان بھی ووٹ دیں گے. تو ووٹ تو بہرحال بکھرے گا، سیکولر ووٹ بکھرے گا، اور راجناتھ سنگھ صاحب جیت جائیں گے. اور میرے نزدیک ان کے جیتنے میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ فی نفسی ہی ایک بہتر آدمی ہے. اور میں نے عام طور پر جب بھی مجھ سے الیکشن کے بارے میں سوالات کیے گئے تو میں نے یہ کہا کہ میں پارٹی کی بنیاد پر کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہتا ہوں. میرا یہ کہنا ہے کہ جہاں بھی جو انسان فی نفسی اچھا ہو، وہ اس کے ساتھ اسکینڈل نہ ہو، اس کے خلاف کورٹ میں دفعات نہ ہو، اور اس کے خلاف عوامی شکایات نہ ہو. وہ اگر خود فی نفسی اچھا آدمی تو اسی کو ووٹ دینا چاہیے، چاہے وہ بی جے پی کا ہو، چاہے کانگریس کا ہو، چاہے وہ ایس پی کا ہو، چاہے بی ایس پی کا ہو، چاہے وہ جنتا دل کا ہو، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو. پارٹیوں سے بلند ہو کر انسانی کردار کو سامنے رکھنا چاہیے. سیاست بہت ہی گندی ہو چکی ہے، اور سیاست میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو مافیا گروپ کے ہیں، جن کے خلاف مقدمے ہیں، بڑے بڑے کیسز ہیں، قتل کے کیسز ہیں. وہ اس وقت سیاست کے میدان میں بہت ہی نمایاں ہیں، اپنے پیسے کی بنیاد پر، اپنی طاقت کی بنیاد پر. یہ سیاست قابل قبول نہیں. سیاست ان لوگوں کے کاندھوں پر لے کر چلائی جانی چاہیے کہ جو فی نفسی ہی انسانی نمائندگی کرتے ہیں اور فرقہ واریت سے ہر اعتبار سے دور ہیں، اور ملک کے تمام عوام کے ساتھ ان کے تعلقات یکساں نوعیت کے ہیں. وہ سب کو ایک نگاہ سے دیکھتے ہیں، شہری و شہری میں تفریق نہیں کرتے ہیں. ایسے لوگوں کو ملک میں نمایاں کرنا چاہیے، ان کو ووٹ دینا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پالیسی کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. بہت سی تنظیمیں اور جماعتیں بھی یہی کہتی ہیں، اور میں بھی اس الیکشن میں یہی بات کہہ رہا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ بھائی کسی ایک پارٹی کی مخالفت میں آپ کسی دوسرے کو ترجیح دے دیں، چاہے وہ مافیا گروپ کا ہو، چاہے اس کے خلاف مقدمات چل رہے ہوں. یہ قابل قبول نہیں ہے. جزاک اللہ. میں اپنے ناظرین سے درخواست کرتا ہوں